जो लोटे हैं 6 लोटे जो सूबाई असम्बली में हैं, पंजाब असम्बली में गए हैं, वो अभी तक घरों में नहीं लौटे, वो अपने हलकों में नहीं गए। वो तरह तरह की बातें कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, गलत बयानी कर रहे हैं कि हमें उठा के ले जाया गया, हमारे साथ ये हुआ वो ये बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं, गलत बयानी कर रहे हैं। वो क्योंकि ये वो लोग हैं, इनमें से 4 का तो बताया जा रहा है कि पीटीआई की जानिब से कि कंफर्म कि करोड़ों रुपए उन्होंने लिए हैं बाहर के, उनको कोई वीज़े शीज़े भी मिले हैं, उनको बाहर कोई नेशनलिटी भी ऑफर की गई है कि अगर आप जो है वो कल को आपके लिए कोई सियासत करना मुमकिन नहीं रहता तो आपको कहीं की नेशनलिटी ले देंगे। कोई बाहर की करेंसी की भी बात चल रही है कि बाहर की करेंसी में इनको पैसे मिले हैं। तो ये लोटे किसी सूरत ये नहीं कह सकते कि हमारे ऊपर दबाव था तो चलें ठीक है, दबाव था ना, आप उधर गए तो आप उसके बाद फिर आप दे देना बयान। देखें इफ़त सोमरो को अगवा किया गया तो अब वो बता रही हैं, उन्होंने उसके बाद बताया, उन्होंने वो बोली और वो आई हैं, वो अभी पीटीआई इमरान खान साहब के केसेस में आई हैं इज़हार यकजहती के लिए, तो इसलिए फिर वो बोलें, बताएं, रिज़ाइन कर दें, ये सीटें छोड़ दें कि जनाब मैं मजबूर था, मैं मजबूर होके गया था, मैंने वो किया सारा कुछ, लेकिन मैं अब ये सीट से रिज़ाइन कर रहा हूँ और रिज़ाइन इसलिए कर रहा हूँ कि ये मैंडेट इमरान खान का था, मजबूरन मैं उधर चला गया था, अब मैं छोड़ रहा हूँ। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा, लोटे ऐसे नहीं कर रहे पंजाब असम्बली के जो लोटे हैं। तो यहाँ पे सिर्फ एक लोटा है वसीम कादिर के अलावा कोई लोटा नहीं बना। ये नून लीग की बहुत बड़ी शिकस्त है कि पूरे निज़ाम की सपोर्ट होने के बावजूद, अरबों रुपए की ऑफर्स करने के बावजूद, डराने के बावजूद, धमकाने के बावजूद, लोगों को उनके कारोबार तबाह करने की धमकियां देने के बावजूद, लोगों को उनके बच्चों की तस्वीरें भेजने के बावजूद, उनके मतलब जिस हद तक निचली सतह की कोई चीज़ आप कहें वो सब कुछ करने के बावजूद नून लीग जो है वो वसीम कादिर के अलावा किसी को लोटा बनाने में अब तक तो नाकाम नजर आती है। गो के ये कहा जा रहा है नून लीग की तरफ से कि एक अटेम्प्ट और होगी, अभी वो कैसे होगी क्या होगी वो तो आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। लेकिन ये है कि अभी तक वो नाकाम हो गए हैं और ये बहुत बड़ा धचका है नून लीग को। बाकी नून लीग की आप आनिया जानियाँ देख रहे हैं, मौलाना फजल रहमान साहब के पास नून लीग वाले गए हैं और ये भी मैं आपको बता दूं कि मौलाना फजल रहमान साहब के साथ जो अंदरूनी कहानी है वो ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब ने शिकवा किया है नून लीग से कि जब आपने पीपल्स पार्टी ने और एमक्यूएम ने आपस में सारा कुछ बांट लिया है तो फिर आप एंड में आपको मैं याद आ गया हूँ तो आपको पहले आना चाहिए था। तो इसका मतलब यही है कि मौलाना फजल रहमान साहब अभी भी डील के चक्कर में, अभी भी वो जो उन्होंने बयानात दिए हैं इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, इदारों के खिलाफ, शरीफ खानदान के खिलाफ, उसकी शायद वजह ये थी कि वो उनको लिफ्ट नहीं कराई जा रही थी और उन्होंने उन बयानात के जरिए तवज्जो हासिल किया मौलाना साहब ने। और इससे पहले भी आप देख लें कि उनके लोग जब गए बलूचिस्तान असम्बली में नून लीग से बात करने के, बलूचिस्तान असम्बली में हम हमारे साथ मिलकर हुकूमत बनाएं, तो नून लीग वालों ने कहा कि आपने आने में बहुत देर कर दिया, बड़ी इंसल्ट की नून लीग वालों ने उनकी। तो आगे से उनके किसी मेंबर ने कहा कि हमने आपको पहचानने में देर कर दी, हमने आपके पास आने में नहीं देर की बल्कि हमने आपको पहचानने में देर किया। लेकिन उसके बावजूद मौलाना साहब मिल रहे हैं, नवाज शरीफ साहब से भी मिले हैं और अब बिलिंग डीलिंग हो रही है। और मौलाना साहब का बताया जा रहा है कि एक तो वो गवर्नर केपीके मांग रहे हैं कि गवर्नर केपीके हमें दिया जाए, दूसरा वो मांग रहे हैं शायद कहते हैं कि वहाँ स्पीकर जो है वो हमारा होना चाहिए बलूचिस्तान असम्बली में, वहाँ बलूचिस्तान असम्बली में हिस्सा मांग रहे हैं। और यहाँ पे भी वो वफाक में भी जो है वो वजारतें जो है वो मांग रहे हैं। तो इसका मतलब यही है कि देखें इस चीज़ पे डिस्कशन होना ही इस बात का सबूत है कि मौलाना साहब जो बयानात दे रहे थे वो बयानात वो बार्गेनिंग के लिए दे रहे थे, वो बयानात वो दे रहे थे हिस्सा ज़्यादा हासिल करने के लिए। उसका तल्लुक ये नहीं था कि वो कोई असूल के ऊपर नहीं खड़े हुए थे, वो कोई नज़रिए के ऊपर कोई सोच उनकी वो नहीं थी जिसका वो बयान कर रहे थे। तो अंदरूनी खाना जो डिस्कशन हो रही है वो स्पीकरशिप के ऊपर, वजारतों के ऊपर और गवर्नरशिप के ऊपर हो रही है। और शिकवा ये नहीं है कि हमारे साथ धांधली हुई है, नून लीग के सामने शिकवा ये है कि जनाब एक तो हमें जो है वो बाकियों को अगर फॉर्म 47 के जरिए ज़्यादा सीटें दी गई हैं तो हमें भी ज़्यादा दी जाती, फॉर्म 45 पे तो मौलाना साहब की ये सीटें भी नहीं बनती थी जो उनको मिली हैं। तो दूसरा उनका अब यह है कि आपने सारा कुछ तो बांट लिया, हमारे लिए आपके पास बचा क्या है, तो इस चीज़ के ऊपर वो बात कर रहे हैं। तो इसमें खैर हो जाएगी। बाकी पीटीआई भी मौलाना साहब के पास जा रही है। पीटीआई को तो ज़ाहिर है वो एक ग्रैंड अलायंस बनाना चाहते हैं कि जो धांधली की बात कर रहे हैं उनको एक पेज पर लाएं, लेकिन मौलाना साहब लगता यह है कि जल्द वो हुकूमत में शामिल हो जाएंगे क्योंकि उनके लिए भी बहरहाल बड़ा मुश्किल होता है मौलाना साहब के लिए हुकूमत से बाहर रहना। ज़ाहिर है हुकूमत में जब आप होते हैं तो सरकारी गाड़ियाँ होती हैं और सारी मराहत होती हैं, सरकारी घर होते हैं, चीज़ें होती हैं, वजारतें जब हों तो फिर आप भर्तियाँ आपके पास होती हैं,
آپ لوگوں کو بھرتی کروا سکتے ہیں، پھر بہت کچھ ہوتا ہے وزارتوں میں. اور رانا ثناء اللہ یہ الزام لگا چکے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت پر کہ جب وہ پی ڈی ایم حکومت کا حصہ تھے تو ان کے وزیر جو تھے انہوں نے ہر دن ایسے حکومت کیا ہے جیسے وہ حکومت کے آخری دنوں. اور رانا ثناء اللہ صاحب نے الزام لگایا مولانا صاحب کی جماعت کے اوپر کہ ان کے وزراء نے بہت زیادہ کرپشن کیا ہے، لیکن آج وہی جو کرپشن کے الزام لگانے والے ہیں وہ بھی، اور جن کے بارے میں کہا جائے انہوں نے کرپشن کیا، دونوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھ کے اور ڈیل طے کر رہے تھے کہ ہمیں کیا مل سکتا ہے کیا نہیں مل سکتا. اس کے علاوہ جو کل یعنی آج اب ہفتے والے دن تحریک انصاف جو ہے وہ احتجاج کی کال دی ہوئی ہے. اچھا، جہاں تک احتجاج کا معاملہ ہے اس کے اوپر بھی عمران خان صاحب کا اور پی ٹی آئی کی پارٹی کا بڑا حصہ، ان کا موقف کچھ اور ہے، بلکہ بڑا حصہ نہیں، جو باہر لوگ موجود ہیں ان کے بڑے حصے کا موقف کچھ اور ہے. کچھ لوگ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی سوچ کے حامی ہیں. عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں پولیٹیکل ٹمپریچر کو اوپر لے جانا چاہیے، ہمیں پولیٹیکل ٹمپریچر کو بڑھانا چاہیے. ہم جتنا پولیٹیکل ٹمپریچر بڑھائیں گے، عدالتوں پر دباؤ بڑھائیں گے، ٹریبیونلز پر دباؤ بڑھائیں گے تو اتنے جلدی فیصلے ہوں گے. اگر ہم نے بریتھنگ سپیس دے دی تو چیزیں نارملائز ہو جائیں گی، اور نارملائز ہوگی تو پھر جو ہے وہ کچھ بھی نہیں بنے گا، نہ ہی ہمارا مینڈیٹ واپس آئے گا. تو ہمیں یہ پولیٹیکل ٹمپریچر جو ہے وہ ہائی رکھنا ہے. جبکہ پی ٹی آئی کے بہت سے لوگ جو ہیں جو باہر ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ دیکھیں ہم اب ہمیں پولیٹیکل ٹمپریچر جو ہے وہ نیچے لانا چاہیے، اداروں سے انگیج ہونا چاہیے، اداروں سے بات کرنی چاہیے، اور ہمیں اداروں سے بات کر کے اسپیس حاصل کرنی چاہیے. ہمیں اب وہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے جو ہم نے پہلے کی، اور ہم مزید جو ہے لڑائی کے متحمل نہیں ہو سکتے. عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جیل میں اگر ہوں تو آپ لوگ تو اب باہر ہیں، آپ کو کیا مسئلہ ہے، میں جیل میں جب رہنے کے لیے تیار ہوں تو آپ کو کیا مسئلہ ہے. تو یہ ایک پوائنٹ آف ویو ہے پی ٹی آئی میں. دو مختلف آراء ہیں، اب کون سی سوچ پریویل کرتی ہے یہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا، کیونکہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ انگیجمنٹس بہرحال پی ٹی آئی کے لوگوں کی بہت زیادہ ہو رہی ہیں. تو الٹیمیٹ فیصلہ عمران خان صاحب نے کرنا ہے، لیکن باہر جو لوگ ہیں اگر جو اہم عہدوں پر ہیں اگر وہ اس طرح سے اس کو امپلیمنٹ نہیں کرتے تو پھر ظاہر ہے عمران خان صاحب کو اس ٹیم کو جو ہے وہ بدلنا پڑے گا. اس ٹیم کو بدلیں گے تبھی جو ہے وہ کام جو ہے وہ بنے گا. اس کے علاوہ جو ہے وہ تحریک انصاف نے کے پی کے میں جو صورتحال ہے اس میں پی ٹی آئی یہ پلان کر رہی ہے کہ جو آر اوز ہیں جو جنہوں نے دھاندلی کی ہے، کیونکہ کے پی کے میں بھی دھاندلی ہوئی ہے، بہت سی سیٹیں پی ٹی آئی سے چھینی گئی ہیں، اس کے اوپر دو آراء ہیں. ایک یہ ہے کہ ان کے اوپر، ان آر اوز کے اوپر یہ دھاندلی کرنے کے حوالے سے ایف آئی آرز کی جائیں، اور ایف آئی آر کر کے ان کو گرفتار کیا جائے اور ان بیوروکریٹس کے خلاف کارروائی کی جائے. ایک سوچ یہ ہے. دوسری یہ ہے کہ نہیں، یہ بیوروکریٹس جو ہیں اس طرح سے شاید عدالتوں میں بھی معاملات اوپر جائیں گے، اور یہ بڑے جلدی معاملات سپریم کورٹ تک آ جائیں گے، اور سپریم کورٹ نے ویسے ہی روک دینا ہے کہ ان آر اوز کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی، ان کے اوپر ایف آئی آر نہیں ہو سکتی. تو پھر دوسرا یہ ہے کہ ان کا پکا کام کیا جائے کہ یہ جو آر اوز جو پی ڈی آئی سمجھتی ہے کہ جنہوں نے دھاندلی کی ہے جن حلقوں میں، ان کا یہ خیال ہے کہ یہ آر اوز کیونکہ کرپٹ ہیں، یہ بیوروکریٹس ہیں نا، یہ کرپٹ تھے، سرکاری عہدوں پر ہیں، کرپٹ تھے، اس لیے یہ کمزور تھے، اور اس لیے یہ کمپرومائز تھے، اور اس لیے انہوں نے کمپرومائز کر لیا دھاندلی کے لیے. تو اس میں پی ٹی آئی کا یہ ہے کہ یہ جن عہدوں پر ہیں ان عہدوں پہ انہوں نے جو کرپشن کی ہے اس کے اوپر جو ہے وہ تحقیقات کی جائیں اینٹی کرپشن کے لیے، اینٹی کرپشن کے ذریعے دیگر فورمز کے اوپر، اور وہاں پہ ان کے خلاف جو ہے وہ تحقیقات کر کے اور ثبوت لے کر کرپشن کے، اور ان کو مکمل طور پر مستقل طور پہ جو ہے وہ نوکریوں سے برخاست کر دیا جائے. اب یہ کس حد تک ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، نہیں ہوتا، یہ دیکھنا ہوگا. لیکن دباؤ بہرحال پی ٹی آئی کے اوپر بہت زیادہ ہے کہ جو صوبہ آ گیا ہے ہمارے پاس، جو آج حلف اٹھا لیں گے علیم گنڈا پور صاحب، تو اس میں یہ ہے کہ جو صوبہ ہمارے پاس آ گیا ہے وہاں پہ کم از کم ہم عبرت کا نشان بنا دیں سیاسی اپنا قانونی طور پر ان بیوروکریٹس کو جو دھاندلی کے ذمہ داران ہیں. اور دوسرا جو ایف آئی آرز والا آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ کہہ چکے ہیں کہ ایک ہفتے میں وہ ایف آئی آرز واپس لی جائیں جہاں پہ 9 مئی کی گئی، جہاں پہ ثبوت نہیں ہے. اور انہوں نے کہا کہ اگر یہ نہیں ہوگا تو ان ایف آئی آرز درج کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی، اور یہ ہے اگر کوئی جھوٹی ایف آئی آر درج کرتا ہے تو جھوٹی ایف آئی آر درج کرنے والے کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے. تو یہ صورتحال ہے. باقی آخر میں دوبارہ عمران بھائی کے حوالے سے بات کروں گا. اب ان کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ دیا گیا ہے. ایک کیس میں ان کو ان کی ضمانت ہوئی ہے، دوسرے میں ان کی گرفتاری ہو گئی ہے. اور بدقسمتی سے جسٹس سردار طارق مسعود صاحب جو ہیں انہوں نے ایک ایسا ڈائریکشن دی ہائی کورٹس کو سپریم کورٹ میں بیٹھ کر کہ ایک کے بعد ایک کیس میں اگر گرفتاری ہو رہی ہے، 10 کیسوں میں بھی گرفتاری ہو تو عدالتیں نہیں روک سکتی. یہ انہوں نے ڈائریکشنز دی تھی، یہ انہوں نے ریمارکس دیے تھے، یہ انہوں نے آبزرویشنز دی تھی. یہ وہی جسٹس سردار طارق مسعود ہیں جنہوں نے آئین کی کتاب پھینکتے ہوئے کہا تھا کہ پتہ نہیں یہ بنیادی انسانی حقوق ہمیں کہاں لے جائیں گے. تو یہ جناب صورتحال ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ. جہاں پہ 9 مئی کی گئی، جہاں پہ ثبوت نہیں ہے
اور انہوں نے کہا کہ اگر یہ نہیں ہوگا تو ان ایف آئی آرز درج کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی، اور یہ ہے، اگر کوئی جھوٹی ایف آئی آر درج کرتا ہے تو جھوٹی ایف آئی آر درج کرنے والے کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ باقی آخر میں دوبارہ عمران بھائی کے حوالے سے بات کروں گا۔ اب ان کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ دیا گیا ہے، ایک کیس میں ان کو ان کی ضمانت ہوئی ہے، دوسرے میں ان کی گرفتاری ہو گئی ہے، اور بدقسمتی سے جسٹس سردار طارق مسعود صاحب جو ہیں انہوں نے ایک ایسا ڈائریکشن دی ہائی کورٹس کو، سپریم کورٹ میں بیٹھ کر، کہ ایک کے بعد ایک کیس میں اگر گرفتاری ہو رہی ہے، 10 کیسوں میں بھی گرفتاری ہو تو عدالتیں نہیں روک سکتی۔ یہ انہوں نے ڈائریکشنز دی تھیں، یہ انہوں نے ریمارکس دیے تھے، یہ انہوں نے آبزرویشنز دی تھیں۔ یہ وہی جسٹس سردار طارق مسعود ہیں جنہوں نے آئین کی کتاب پھینکتے ہوئے کہا تھا کہ پتہ نہیں یہ بنیادی انسانی حقوق ہمیں کہاں لے جائیں گے۔ تو یہ جناب صورتحال ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔